أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ڈیلی ایک منٹ حدیث فورتھ ذوالحجہ 1442 ہجری 16 جولائی 2021 نمبر ایک اللہ تعالیٰ کو تین چیزیں پسند نہیں جو ہے ایک بے فائدے مینس ادھر ادھر کی بات نہ کرے نمبر دو مال برباد کرنا نمبر تین زیادہ سوالات کرنا یہ تین چیزیں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے سورس بخاری 14:77 نمبر دو جب تین آدمی ایک ساتھ ہو تو دو آدمی چپ چپ کے بات نہ کرے کیونکہ اس سے تیسرے ساتھی کو تکلیف ہوگی ابن ماجہ 3775 نمبر تین اللہ تعالیٰ اس مسلمان کو محبوب رکھتا ہے جو مخلص نیک اور بال بچے والا ہو ابن ماجہ 4121 سورس دنیات ممبئی سبھی کے لیے دعا کی خاص گزارش ایسی ہماری پیاری حدیث سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے اور بیل آئیکن کو کلک کریے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ